बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिल करीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक का महीना तकरीबन इसके 2 हिस्से गुज़र चुके हैं और एक हिस्सा बाकी है। इस ज़मन में एक बहुत मशहूर हदीस है जिसमें मशहूर किया गया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान का पहला अशरा रहमत है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत है और तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का है। अज़ीज़ दोस्तों, ये हदीस ज़ईफ़ है और सख्त ज़ईफ़ है। असल बात यह है कि अल्लाह ताला ने रमज़ान के महीने को हमारे लिए बरकत और रहमत और जहन्नम से आज़ादी का ही बनाया है। ये पूरा का पूरा महीना हमारे लिए बरकत भी है और पूरा का पूरा महीना हमारे लिए रहमत भी है और पूरा का पूरा महीना हमारे लिए जहन्नम से आज़ादी का है। जहन्नम से आज़ादी का मतलब ये है कि आदमी जो है जन्नत ही में रहेगा और यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, यानी जहन्नम से आज़ादी का मतलब ये है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जैसे ही रमज़ान का महीना आता है, जैसे ही रमज़ान का चाँद नज़र आता है, जैसे ही रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू होता है, उसी वक्त से फ़ौरन सबसे पहला काम आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं। अज़ीज़ दोस्तों, एक हदीस में है कि जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और एक दरवाज़ा भी बंद नहीं रहता। इसी तरीके से आसमानों के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और एक दरवाज़ा भी बंद नहीं रहता। और एक हदीस में है कि रहमत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और एक दरवाज़ा भी बंद नहीं रहता और तमाम जन्नत के दरवाज़ों को खोल दिया जाता है और एक दरवाज़ा भी उनमें से बंद नहीं रहता। सब के सब खुल जाते हैं, जन्नत के, आसमानों के, रहमतों के। ये अलग अलग हदीसें हैं अगरचे वो अजीज़ दोस्तों, लेकिन इन तमाम अहदीस की जो सनद है वो बिल्कुल सही और दुरुस्त है। फिर फरमाया कि जब रमज़ानुल मुबारक का महीना आता है, जैसे ही चाँद नज़र आता है और महीना शुरू होता है, तो शयातीन को कैद कर दिया जाता है, शयातीन को कैद कर दिया जाता है और कोई भी आदमी यानी कोई भी शैतान खुला हुआ नहीं रहता। यहाँ तक कि सरकश जिन्नात भी उसमें कैद कर दिए जाते हैं। तो अज़ीज़ दोस्तों, यहाँ ये पता चलता है कि ये पूरा का पूरा महीना जहन्नम से आज़ादी का है और जन्नत में दाखिले का है। क्योंकि जिस महीने के आगाज़ ही में जहन्नम के दरवाज़े बंद हो गए तो उसका आखिर में क्या मतलब होता है कि वो यानी कि जन्नत के यानी कि जब जहन्नम के तमाम दरवाजे बंद हो गए तो आखिरी अशरे का क्या मतलब है इसमें कि उस अशरे में जहन्नम से आज़ादी होती है। पूरा का पूरा महीना जहन्नम से आज़ादी का है और पूरा का पूरा महीना जन्नत में दाखिले का है और पूरा का पूरा महीना हमारे लिए रहमत ही रहमत है। इसलिए एक मौके पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, अल्लाह पाक है और तमाम की तमाम इबादत जो हैं, हाँ मैं आपके सामने ये बात अर्ज़ कर दूं कि ये जो तमाम की तमाम जो है इबादत हैं, ये कौन सी, नमाज, ज़कात, हज और सुलह रहमी, जितनी भी नेकियां हैं
وہ انسان کے لیے ہیں، وہ خود اس کے لیے ہیں، اور روزہ اللہ تعالیٰ فرماتا کہ روزہ خاص میرے لیے ہے اور اس کا بدلہ میں خود ہی دوں گا۔ روزے دار کو دو خوشیاں محسوس ہوتی ہیں، دو خوشیاں ملیں گی جو بڑی بڑی خوشیاں ہیں۔ ایک افطار کے وقت جو آدمی کو خوشی ہوتی ہے، افطار کے وقت آدمی کو ایک عجیب قسم کی خوشی ہوتی ہے، اور ایک خوشی اس وقت ہوگی جب اللہ تعالیٰ سے ملاقات ہوگی، یعنی جب میری اور میرے بندے کی ملاقات ہوگی۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جگہ ارشاد ہے کہ روزے دار کے منہ کی بو جو خالی پیٹ ہونے کی وجہ سے پیدا ہو جاتی ہے منہ کے اندر، روزے دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بھی زیادہ افضل ہے۔ اور ایک حدیث میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رمضان المبارک کے روزے رکھے، اس کے تمام پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ اور جو شخص ایمان کے ساتھ رمضان المبارک کے مہینے میں ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے جو ہے رات کا قیام کرے، یعنی قیام اللیل کرے، یعنی تہجد کی نماز پڑھے، مراد یہ ہے وتر کی یعنی کہ تراویح کی نماز پڑھے، اس کے تمام تر پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ایمان کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے اور ثواب کی نیت سے جو ہے شب قدر میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے، اس میں جاگے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کے تمام پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ عزیز دوستو، روزے کی فضیلت کے بارے میں آپ کے سامنے اور بھی کئی ایک حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہیں، اور بھی مختلف الفاظ کے ساتھ اور متعدد روایات جو میرے سامنے آتی رہیں گی، وہ میں آپ کے سامنے انشاءاللہ پیش کرتا رہوں گا۔ لیکن عزیز دوستو، شب قدر ایک عظیم رات ہے، شب قدر ایک عظیم رات ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ کیا تم جانتے ہو کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر اصل میں 1000 مہینوں سے بھی زیادہ افضل ہے، وہ 1000 مہینوں سے بھی زیادہ افضل ہے۔ جو شخص شب قدر میں ایک رات قیام کر لے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہو جائے اور اس کی عبادت کرے، تو عزیز دوستو اس کو 1000 مہینوں کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ یہ تقریباً 80 سے 85 سال کا عرصہ بیٹھتا ہے ایک ہی رات میں عبادت کرنے کا ثواب۔ عزیز دوستو، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم رمضان المبارک کے روزے رکھیں اور تراویح کا اہتمام کریں، تہجد کا، قیام اللیل کا، وتر کا اہتمام کریں، اور اس کے ساتھ میں شب قدر کا بھی خاص طور سے خیال رکھیں۔ شب قدر رمضان المبارک کی یعنی 21ویں رات، 23ویں رات، 25ویں رات، 27ویں رات اور 29ویں رات، ان 5 راتوں میں سے ایک رات ہے شب قدر۔ اس کے بارے میں انشاءاللہ تعالی کل آپ کے سامنے کوئی نہ کوئی حدیث آپ کے سامنے پیش کروں گا، البتہ قرآن کریم کی آیت بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ تقریباً قرآن کریم کے اندر 2 یا 3 مقامات پر شب قدر کا ذکر ہے، اور بھی اگر کئی جو ہے آیات کے اندر یعنی 5 آیت تو ایک ہی مقام پر پوری سورہ قدر نازل فرمائی، اس کے علاوہ 2 مقامات پر اور بھی ذکر ملتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کا ذکر میں کل آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ان مختصر سی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر کوئی بات غلط میری زبان سے نکل گئی ہو تو اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں کو ہم سب سے معاف فرمائے اور ہم سب کی ہر برائی سے حفاظت فرمائے، اور جو بات حق میری زبان سے نکلی ہیں اللہ تعالیٰ ان تمام تر باتوں کو ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرمائے اور ان پر عمل کرنا آسان فرمائے، ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان پر عمل کرنے کے موقع بھی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ۔